حضور دادر مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں بلند آواز پھر سے درود پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا مولانا محمد باری کو سلم صلات و سلام علی کے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو سر سماعت کریں، لوگ یہ سمجھتا ہے کہ ان کو ہاتھ بڑھا رہے آگے، وہ کیوں کہ پیسہ لاؤ، پیسہ ایکسیڈنٹ لوگ جلدی ہو جاتا ہے۔ کہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے، انسان ہی انسان وہ انسان، اللہ کی سرتاب قدم شان ہے، انسان ہی انسان وہ انسان، اور قرآن تو ایمان یہ کہتا ہے میری جان، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے۔ اب نعت پاک تضمین کے ساتھ میں کلام رضا پڑھتا ہوں، محبت سے بول دیجئے سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایک مرتبہ اور زور سے بول دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نعت پاک میں پیش کرتا ہوں، سماعت کر لیں۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کہ آپ اول بھی ہیں، آپ اول بھی ہیں، یعنی پہلا، آپ اول بھی ہیں، آپ اول بھی آپ ہیں آخری، آپ کے واسطے ہے لوٹ ہے موت بھی، کہ آپ اول بھی آپ ہیں آخری، آپ اول بھی آپ ہیں آخری، آپ کے واسطے لوٹ آئی ہے، کہ آپ اول بھی آپ ہیں آخری، آپ کے واسطے لوٹ ہے موت بھی۔ بہت اچھا کلام ہے، پڑھتا ہوں سماعت کریں، کہ آپ اول بھی لوٹ ہے موت بھی، آپ کے واسطے لوٹ ہے موت بھی، کیا سب سے اولا وہ اولا ہمارا نبی، سب سے اولا وہ اولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی۔ نارا کسی کو یاد ہے تو نہ لگائی بیچ سے، مجمع اللہ ہو اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، مدے خجرا، یا مدے خجرا، یا نارے تکبیر، یا نارے رسالہ، آپ کے واسطے لوٹ ہے موت بھی۔ اب یہ بھی سے سماعت کریں،
کہ جاکے صدقے میں پیٹے ہے یہ کائنات کہ جاکے صدقے میں پیٹے ہے یہ کائنات جاکے صدقے خود میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ اللہ سبحان اللہ جب اشارہ کرتے ہیں تو سب ایک آواز میں بولے گا تو بہت اچھا لگے گا بولے سبحان اللہ کہ جن کے صدقے میں پڑتی ہے یہ کائنات خود میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ خود میں جائیں گے ہم سبھی جن کی طرف کا دھوبل ہے آب حیات جن کی طرف کا دھوبل ہے آب حیات ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جانِ ہمارے بید بید صاحب دیکھیے ان کے دل میں لگ گیا چوٹ تو نکال دیا 50 روپیہ کا نوٹ بابا سے بول رہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ان کے کمانے میں برکت عطا فرمائے اور ان جو بھی کام یہ کرتے ہیں مستانی کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ ان کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے بول رہے سبحان اللہ آپ کے واسطے لٹ ہے موت بے آپ بہت اچھا شعر میں پڑھتا جا رہا ہوں واپس سے سارے لوگ بول رہے ہیں سبحان اللہ ہمارے مستقیم سے آپ بہت پیچھے ہیں آپ پیچھے بھی ہیں لیکن آپ اپنی آواز کو اگر نکالیں گے تو ہم سے آگے آواز بھاگ جائے گی بول رہے سبحان اللہ آپ کے واسطے لٹ آئے گے موت کہ جن کے بھائی آلے سبحان اللہ جن کے بھائی آلے جن کی بیٹی بطور جن کے بھائی آلے جن کی بیٹی بطور ہوتی ہے جن کے صدق دعائے قبول کہ جن کے سے اولیاء